Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakimul Ummat Mujaddidul Millat Hazrat Maulana Ashraf Ali Sahab Thanvi Rahmatullah Alaih ka jo malfooz is waqt padh kar sunaya ja raha hai iska unwan hai tahajjud ki aasani. Isha farmaya ke tahajjud mein iski koi bhi pabandi nahi ke 2 baje utho 3 baje utho bas subah se pehle uthna chahiye. Subah se pehle uth jaye aur jitna ho sake namaz mein Quran padh liya kare. Chahe 2 hi rakat padh liya kare isse bhi inshaallah kamil sawab mil jayega. اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ وتر کے بعد 2 رکعت پڑھ لیا کریں. اس کے متعلق آیا ہے کفتاہو جس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ اس سے بھی تہجد کا ثواب مل جاتا ہے. سبحان اللہ, حق تعالیٰ ایسے ہیں کہ رعایت فرماتے ہی جاتے ہیں کہ زیادہ نہ ہو سکے تو اخیر شب میں 2 رکعت ہی پڑھ لیا کرو یا رات کو 2-3 بار سبحان اللہ ہی کہہ لو. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تعلیمات کو سمجھنے اور ان پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, آمین. حضرت اقدس تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے علوم و معارف پر مبنی ملفوظات کی تحریری پوسٹ اور آڈیو پوسٹ کا سلسلہ تالیفات آن لائن بک اسٹور کے فیس بک پیج پر جاری ہے. ان مفید دینی پوسٹوں کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. نیز ادارے کے یوٹیوب چینل تالیفات آن لائن بک اسٹور کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ علوم دینیہ کی تبلیغ و اشاعت میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو جائے. جزاک اللہ خیرہ.